بنا وحبيب رب العالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال تبارك وتعالى في كلامه المجيد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. وقد قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: شعبان شهري ورمضان شهر الله، أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. معزز و مکرم برادران اسلام، بزرگو، دوستو، اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل اور اپنے کرم سے رمضان المبارک کی مبارک ساعتوں اور اس کی گھڑیوں تک ہمیں پہنچانے کا فیصلہ فرمایا ہے. رمضان المبارک اللہ تعالیٰ کی عظیم الشان نعمت ہے. کوئی بات ضرور تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان تک پہنچنے کی آرزو اور تمنا رجب سے فرمایا کرتے تھے: اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان. یہ دعا بتا رہی ہے کہ رمضان کوئی بڑی چیز ہے، جس تک سلامتی کے ساتھ، عافیت کے ساتھ پہنچنے کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمنا اور کوشش کر رہے ہیں، دعا کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے. رمضان المبارک اللہ تعالیٰ کا اس امت کے لیے خاص عطیہ ہے. اللہ تعالیٰ اپنے ہر بندے کو اپنی ذات سے قریب کرنا چاہتے ہیں، رحمتوں سے نوازنا چاہتے ہیں، اور اسے پاک بنا کر کے اپنی محبتوں کا اسے حقدار بنانا چاہتے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہم کو رمضان عطا کیا ہے کہ اس رمضان کے مہینے میں محنت کم ہوگی، اجر و ثواب زیادہ دیا جائے گا. اور قرآن کریم نے رمضان المبارک کا سب سے عظیم منشور، اس کا سب سے عظیم مقصد، اس کی سب سے بڑی غرض و غایت جو بیان کی ہے وہ آیت پاک میں موجود ہے: یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. کہ اس رمضان اور روزوں کی برکت سے، ایک مہینے کی ٹریننگ کے نتیجے میں، ہماری زندگی میں اللہ کا ڈر اور خوف پیدا ہو جائے. اس لیے کہ میرے بھائیو، آپ غور کیجئے، پوری دنیا میں خلوتوں میں، جلوتوں میں، تنہائیوں میں، مجلسوں میں، زبان سے، آنکھوں سے، کانوں سے، خیالات سے، تفکرات سے، ہاتھوں سے، پیروں سے، زندگی کے کسی بھی شعبے میں اور حصے میں، ہماری باڈی اور جسموں کے کسی بھی عضو سے اگر کوئی صغیرہ اور کبیرہ، چھوٹا یا بڑا گناہ سرزد اگر ہو رہا ہے، اس کی سب سے بڑی بنیاد یہی ہے کہ اللہ کا ڈر نہیں رہے. خوف الہی کا پہرا اگر زندگی پر ڈال لیا جائے تو آنکھوں سے اور زندگی کے یا بدن کے کسی بھی حصے سے گناہ کرتے ہوئے آدمی کا بدن لرزے اور کانپے گا، وہ خوف کرے گا. اس لیے ہماری تنہائیاں، ہمارے سناٹے گناہوں سے لبریز اور بھرپور ہو چکے گی. تو خوف الہی اگر رہے گا تو گناہ سے بچنا آسان ہوگا. تو رمضان اور روزے کی برکت سے اللہ تقویٰ دینا چاہتے ہیں، اپنا ڈر دینا چاہتے ہیں، اپنا خوف دینا چاہتے ہیں کہ گناہ کی زندگی انسان کو تباہ و برباد کر دیتی ہے، اور
گناہ سے انسان اپنے مالک سے اپنے رب سے دور ہوتا چلا جاتا ہے تو تقوی آئے گا زندگی میں، خوف آئے گا تو اللہ کی نزدیکی اس کا مقرب بنے گا اور اس کا قریب اور اس کا محبوب بندہ آدمی بنے گا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہم کو رمضان عطا کیا ہے. امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، ایک صحابی رسول ہے حضرت عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا، یا عبیدہ ابن الجراح بتائیے کہ مت تقوی یا عبیدہ ابن الجراح، عبیدہ یہ بتاؤ کہ تقوی کسے کہتے ہیں؟ غور کیجئے، پوچھنے والے بہت بڑے مرتبے کے انسان ہیں، خلیفۃ المسلمین ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور سوال کر رہے ہیں اپنے سے کم درجے کے انسان سے. بہرحال وہ بھی صحابی رسول ہے لیکن عمر فاروق کے مقابلے تو نسبتاً درجہ کم ہی ہے، لیکن سوال کر رہے ہیں. حضرت عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت پیاری مثال دے کر کے تقوی کو سمجھانے کی کوشش فرمائی ہے. کہتے کہ یا امیر المومنین، کیا آپ کبھی زندگی میں ایسی راہ سے گزرے ہیں کہ جس کے دونوں جانب کاٹے ہو اور کاٹے کی باڑ لگی ہوئی ہو؟ کہتے کہ گزرا ہوں. تو کہا کہ آپ کیسے گزرے ہیں؟ کہنے لگے امیر المومنین، میں اس طرح سے گزرا کہ میرا دامن دونوں جانب کے کاٹوں میں الجھنے نہ پائے، اٹکنے نہ پائے، اور میرا کپڑا پھٹ نہ جائے، خراب نہ ہو جائے، اس میں فٹن نہ آ جائے، فساد نہ برپا ہو جائے اس کے، اس طرح سے میں گزرا ہوں. حضرت عبیدہ کہتے ہیں بس اسی کو تقوی کہتے ہیں. کہ یہ ہماری 60 سالہ 70 سالہ 50 سالہ میرے بھائیوں جو زندگی اللہ تعالیٰ نے بطور امانت کے ہم کو عطا کی، یہ امانت ہے یہ زندگی ہمارے پاس، کیونکہ یہ بکا ہوا مال ہے نا. یہ تو ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اس جان و مال کی رب کائنات نے قیمت لگا دی ہے، اور وہ قیمت اللہ کی ایسی جنت ہے جس کو ہماری آنکھوں نے نہیں دیکھا ہے. تو یہ تو بکا ہوا مال، یہ بکی ہوئی جان اللہ کی امانت ہے. جب کسی کی امانت ہے یہ رب کائنات کی، تو اس کا استعمال ہم اپنی مرضی کے مطابق نہیں کر سکتے. تو 11 مہینے کی من مانی زندگی سے جو گرد و غبار، جو دھول مٹی، جو خرابیاں، جو فساد، جو بگاڑ ہمارے قلب پر آیا ہے، اللہ تعالیٰ اس 1 مہینے کی ٹریننگ کے ذریعے سے، قرآن کریم کی تلاوت کے ذریعے سے، روزوں کی پر مشقت عبادت کے ذریعے سے، اللہ تعالیٰ وہ تقوی کی نورانیت ہمارے دلوں میں پیدا کرنا چاہتے ہیں، تاکہ ہمارا دل بھی بیت اللہ بن جائے. دل بیت اللہ بن جائے کیا مطلب؟ اللہ کا گھر. اللہ اسی گھر میں آتے ہیں جہاں کوئی دوسرا نہ ہو، جو پاک ہو، جو صاف ہو، جس میں غیر اللہ کی آمیزش نہ ہو، ملاوٹ نہ ہو. جس دل کو بندے نے دوسروں کی یادوں سے، گناہوں سے اسے متعفن، بدبودار اور خراب نہ بنایا ہو، اللہ تعالیٰ ایسے پاک اور پوتر دل میں آتے ہیں تو ہمارا دل بیت اللہ بن جائے، اللہ کے ٹھہرنے کی جگہ بن جائے. اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہم کو روزے اور رمضان کی عبادتیں عطا فرمائی. حضرت شاہ وسیع اللہ رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ دنیا میں بہت سارے فتنے چلتے ہیں، ان بہت سارے فتنوں میں کچھ تو وہ ہیں جو بہت مشہور ہے، جس کا فتنہ ہونا ہمیں سمجھ میں آ جاتا ہے، جیسے جاہو، جیسے منصب اور عہدہ فتنہ ہے، مال فتنہ ہے، اولاد فتنہ ہے، ان راستوں سے انسانوں کی آزمائش ہوتی ہے اور آدمی مبتلا ہو جاتا ہے فتنے میں اور آزمائش میں. انما اموالکم واولادکم فتنہ. لیکن حضرت فرماتے ہیں کہ انسان کا ایک فتنہ دل کا فتنہ ہے. وہ دل کا فتنہ کیا ہے؟ حضرت فرماتے ہیں کہ دل کا فتنہ یہ ہے کہ جب آدمی نماز پڑھے تو نماز میں اس کا دل نہ لگے، جب وہ تلاوت کرے تو تلاوت میں اس کا دل نہ لگے، جب دعاؤں کے لیے وہ ہاتھ اٹھائے تو فوراً ہاتھ نیچے رکھنے کو طبیعت چاہتی ہو، دیر تک ہاتھ اٹھا کر اپنے مولا اور اپنے اللہ کے سامنے وہ مناجات نہیں کر رہا ہے، دعاؤں کی لذت نہیں آ رہی ہے اس کو، مناجات کا لطف اس کو نصیب نہیں ہو رہا ہے، فوراً فوراً ہاتھ نیچے گرا دینے کو دل چاہتا ہے، تلاوت قرآن میں دل نہیں لگتا ہے، دیگر عبادتوں میں دل نہیں لگتا ہے. حضرت شاہ وسیع اللہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس کو دل کا فتنہ کہتے ہیں، اور یہ دل کا فتنہ دور ہوگا تقوی والے راستے سے.
کہ دل صاف بنے گا. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس تو ہمیں قلب سلیم لے کر کے جانا ہے نا. جیسا دیا تھا اللہ تعالیٰ نے دل ویسا لیں گے اللہ تعالیٰ کا. یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. کہ آخرت میں نہ مال کام آئے گا, آخرت میں نہ انسان کا کی اولاد اسے کام آئے گی. آخرت میں جو کام آئے گا اس شخص کو کام آئے گی, اس شخص کا فائدہ ہوگا اور نفع ہوگا. من اتى الله بقلب سلیم, جو اللہ تعالیٰ کے پاس قلب سلیم لے کر کے آیا. قلب سلیم, مفسرین نے قلب سلیم کا معنی اور مطلب یہ بیان کیا ہے کہ جو اللہ کی یادوں سے معمور اور بھرا ہوا ہو, جس میں غیر اللہ کی آمیزش نہ ہو, گناہوں کے راستے سے جس نے اپنے دل کو بدبودار یا اپنے دل کو خراب اور بگاڑا نہ ہو, وہ قلب سلیم اللہ تعالیٰ کو پسند ہوگا اور قبول ہوگا. گناہ والا دل اللہ کو نہیں چلے گا. تو یہ دل بنانے کی محنت کا مہینہ ہے, یہ رمضان المبارک کا مہینہ دل بنانے کی محنت کا مہینہ. حضرت شاہ وسیع اللہ رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے تھے, مریدین میں سے کسی نے سوال کیا. حضرت تو حج کے عنوان سے بیان کر رہے تھے, لیکن کسی نے ایک سوال کیا کہ بھی حضرت بہت سارے لوگ اہل اللہ سے بیعت ہو جاتے ہیں, ان کے مرید بن جاتے ہیں اور بیعت و سلوک کا سلسلہ ان کا قائم ہوتا ہے, لیکن پھر بھی نسبت نصیب نہیں ہوتی. اہل اللہ سے بیعت ہو گئے, بیعت کا تعلق ہو گیا, مرید ہو گئے, انہیں اپنا شیخ تسلیم کر لیا, لیکن اس کے بعد بھی زمانہ دراز گزر جاتا ہے لیکن نسبت نصیب نہیں ہوتی ہے. نسبت کا معنی حضرات علماء نے بیان کیا ہے, اللہ سے مضبوطی والا تعلق, اس کو نسبت کہتے ہیں. یہ نصیب نہیں ہوتا ہے. حضرت شاہ وسیع اللہ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ دیکھو اگر ایسا ہو کہ کوئی شخص کسی بزرگ سے اور اہل اللہ میں سے کسی جو ہے اللہ والے سے وہ بیعت ہو جائے اور اس کے ساتھ زندگی گزارتا رہے, لیکن اس کو نسبت اور اللہ کا مضبوط تعلق نصیب نہ ہو, تو اسے چاہیے کہ وہ بیت اللہ جائے اور بیت اللہ کو وہ دیکھتا رہے. وہ بیت اللہ کو دیکھنے سے نسبت نصیب ہوتی ہے, اور اگر پہلے سے نسبت حاصل ہو تو نسبت قوی اور مضبوط ہو جاتی ہے, یہ تعلق قوی اور مضبوط ہو جاتا ہے. تو مریدین میں سے کسی نے سوال کیا کہ حضرت بیت اللہ پر جانے کی اور اتنا لمبا خرچہ کرنے کی سب کی استطاعت تو نہیں ہوتی, سب کے بس میں تو نہیں ہے اتنا پیسہ خرچ کر کے وہ بیت اللہ جائے, پھر ان لوگوں کا کیا معاملہ جو نہیں جا سکتے ہیں, وہ اپنی نسبت کیسے حاصل کریں گے یا اپنی نسبت کو کیسے مضبوط کریں گے. تو حضرت شاہ وسیع اللہ رحمت اللہ علیہ نے عجیب بات بیان فرمائی کہ جو بیت اللہ نہیں جا سکتے ہیں انہیں چاہیے کہ وہ اللہ کی کتاب یعنی قرآن کریم کو دیکھے اور اس کی تلاوت کرے. قرآن کریم کو دیکھنے سے اور قرآن کریم کی تلاوت کرنے سے اللہ کی نسبت حاصل ہوگی, اللہ کا مضبوط تعلق نصیب ہوگا اگر حاصل نہیں ہوا ہے تو. اور جسے یہ نسبت پہلے سے بزرگوں کی صحبت کے نتیجے میں اللہ کے کرم سے اگر حاصل ہو چکی ہے تو اللہ تلاوت قرآن کی برکت سے, دیدار کتاب الہی کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس کو اپنی نسبت عطا فرمائیں گے, اپنا تعلق خاص نصیب فرمائے گی. اور بات بالکل قرین قیاس ہے اور عقلوں کے مطابق ہے, اس لیے کہ بیت اللہ تو مخلوق ہے, بیت اللہ تو مخلوق ہے, لیکن اللہ کی یہ کتاب اللہ کا کلام ہے, مخلوق نہیں ہے. زیادہ طاقتور اللہ کا کلام ہے, بیت اللہ تو مخلوق ہے. اگر بیت اللہ کے دیکھنے سے نسبت حاصل ہوتی ہے یا موجودہ نسبت میں طاقت پیدا ہو جاتی ہے تو پھر ضرور بھی ضرور اللہ کے کلام کو دیکھنے سے, اس کی تلاوت کے کرنے سے ہمیں نسبت حاصل ہوگی اور اللہ کا تعلق خاص نصیب ہوگا.